बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे तो हम पिछली कई दहाइयों से हालत जंग में हैं, लेकिन एक बहादुर कौम है। हमने बहुत बड़े सदमे सहे हैं। लेकिन मैं आपकी जहन साजी नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको बाकायदा तौर पर बता रहा हूँ कि आपने किसी बड़े नुकसान के लिए जरूर तैयार रहना है। कोई बड़ा नुकसान, ये जाफर एक्सप्रेस के हादसे के हवाले से बता रहा हूँ। क्योंकि हमारा थोड़ा सा जहन बना हो ना, तो उस धचके से निकलने में होगा। क्योंकि उन जानवरों के पास पाकिस्तान के नहते मासूम शहरी हैं। ये आपने ज़हन में रखिए, चाहे इसके कि उनका ताल्लुक सिक्योरिटी इदारों से क्यों ना हो। और वो 10-10 की टोलियों में खुदकुश हमलावर के साथ खड़े हुए हैं जी। यानी गैप दे के वो एक उसके साथ चल रहे हैं। मार उनको बहुत पड़ रही है। 40 दहशत गर्दों को जानू हासिल करना, तो मैं आपको कंफर्म कर रहा हूँ 130 से 150 के करीब दहशत गर्द हैं। ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये कितना बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर है या सिक्योरिटी फेलियर के 150 दहशत गर्द मूव कर रहे थे एक जगह से दूसरी जगह पर, असले के साथ, बारूद के साथ लेस। ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा सवाल है, जिस पे हम इस पे बात कर भी सकते हैं। अपोजिशन भी बात कर रही है, माजी में जो इस वक्त हुकूमत में ये लोग भी बात करते थे। लेकिन जो खबरें, जो इतलात है ना जी, क्योंकि उनको मार इतनी पड़ रही है, उनकी कॉल भी ना इंटरसेप्ट हो गई है। या वो अपने, वो जिसे कहते हैं ना, करता धरताओं से बात कर रहे हैं। आकाओं को सलाम आखिर कहने के फौज आ गई चारों तरफ, हमारा सलाम आखिर है। वो भी मैंने आपको उसकी तफसील भी बतानी है। और 150 में से जी 30 से 40 जो है वो जहन्नुम हासिल हो चुके हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने इस्टेब्लिशमेंट को इस मौके पर वार्निंग दी है, जब तमाम लोग ये कह रहे हैं। आज तो खैर ख्वाजा आसिफ साहब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब भी कर रहे हैं, इसहाक डार साहब भी कर रहे हैं, तारट साहब भी कर रहे हैं। लेकिन कोई है जो कह रहा है बुलाओ मोहसिन नकवी। अवाम याद कर रही है जी। ये सब चीज़ें हो रही हैं। तो मैं तफसील से अब आपके सामने चीज़ें रखने जा रहा हूँ जी। जिन तफसील के मुताबिक अगर मैं आपसे बात करूँ, तो सबसे पहले मैं ज़रा उस कॉल का ही जिक्र कर लूँ जी, जिस कॉल से मुतलिक मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इंटरसेप्ट हुई है सिक्योरिटी इदारों की तरफ से। उस कॉल के मुताबिक सर, जो ये उसमें ये दहशतगर्द अपने आकाओं को, जो अफगानिस्तान में बैठे हुए हैं, उनको बता रहे हैं जी कि हमने बोलान ट्रेन पर हमला किया है। क्योंकि मैं आपको ये ऑडियो भी सुना सकता हूँ, लेकिन वो है ही बलोच लैंग्वेज में, आपको समझ नहीं आनी इतनी मुद्दम आवाज़ में, क्योंकि इंटरसेप्ट हुई है। तो वो कॉल लीक हुई है वेरीफाइड अकाउंट से जी। हमने बोलान पर ट्रेन पर हमला किया, लेकिन अभी हर जगह फौज ही फौज है, और वो ऊपर से शेलिंग कर रहे हैं। सारे संगत फंस गई है, दुआओं में याद रखना। शाबाश। अच्छा, ये सब हो रही है। हम ये पाकिस्तान अपनी औरतों और बच्चों की कुर्बानियों के लिए कर रहे हैं, ये सारी एक पूरी तफसील उसके अंदर। तो पता चला उधर भी फैंटी बहुत पड़ी, लेकिन हम कह रहा हूँ कि हम एक बड़ी हसास पोजीशन पर हैं कि हमारे नीचे सिविलियंस हैं, और इस दौरान हमारे कमांडोज ऑपरेशन कर रहे हैं, और वो इस वक्त जारी है। कि सिर्फ में मोराल बुलंद करने के लिए, मैं आपको हकीकतन एक बात बता रहा हूँ। दूसरा, अफगानी असलों से लेस हैं जी ये लोग। नाइट गॉगल्स इनके पास हैं जी। अमरीकी असला इनके पास है जी, दहशत गर्दों के पास। सारे नेक्सस बड़े अच्छे से ज़बरदस्त तरीके से जुड़े हुए हैं। अच्छा जी, ये तो कि मेरी एक खत खबर है ना। अच्छा, उसके अलावा जी, इससे मुतलिक बताया, तमाम अफराद गाड़ी में या ट्रेन पे रेस्क्यू नहीं हुए। ये फुटेजेस हैं जी, औरतें, बच्चे, बूढ़े, ये दुश्वार गुजार रास्ते आप देख लें जी। ये जिसमें बच्चे, ख़वातीन, बुजुर्ग, मर्द अपनी मदद आपके तहत ये शहर की तरफ जा रहे हैं। ये फुटेज आई है जी। ये डर खौफ के साथ ये तमाम सफ़र तय कर रहे हैं कि पता नहीं अभी कहीं आए और हमें जाने नुकसान दे दे, या हमें बूंद दे, या ऐसी चीज़ें। क्योंकि ये खबरें भी हैं सर। एनी शाहिदीन में से जो बंदा एक घबराया हुआ मिला, वो कहता है सरेआम मुसाफिरों को मारा भी गया। मैंने इसलिए आपको कहा कि जहन साजी कर लें, बड़ा नुकसान हो सकता है। सरेआम मुसाफिरों को मारा भी गया। जिसको दिल करता था नीचे उतार कर पूरा मैगजीन उस मुसाफिर पर खाली करते थे, जैसे इंसानी जान की कोई कीमत ही नहीं। लेकिन मैं ये कंफर्म नहीं कर सकता कि कितने शहीद हुए हैं, मगर ये बात दर्जनों की से ऊपर की है। तो इसलिए इस जहन को जहन में रखना है, इस बात को जहन में रखना है। हाँ, पाक फौज इस वक्त बाकी कॉमरेड्स की तरह लड़ रही है। वो नहीं देख रही कि हम बलोच हैं, हम पख्तून हैं, हम पंजाबी हैं, हम सिंधी हैं। वो सिर्फ पाक फौज के लिए लड़ रही है। वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए इस वक्त लड़ रही है, जो ग्राउंड के अंदर है, सही मैनों में कॉमरेड के साथ। सर, बड़ा मुश्किल ऑपरेशन है।
بڑا مشکل. اس کے ذمہ دار کیا ہوں گا؟ انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار ہم بھی ہیں، آپ بھی ہیں، ہم اس کے ذمہ داروں کو تعین کریں گے. ابھی اس ذمہ داروں کا تعین کرنے کا جو ہے نا، وہ ابھی یہ بہت وہ والا وقت نہیں ہے، اور ڈیفینیٹلی کریں گے. ہاں، اس پہ کچھ اشارہ ضرور کیا. ابھی آپ کی ساری خبریں میں نے کہا ذرا آپ کے ساتھ ساری ایک کے بعد ایک شیئر کرے. تو وہاں ایک عورت کہہ رہی ہے کدھر ہے ایس ایچ او کی مار کہنے والا وزیر داخلہ نے کہا بغیر پروٹوکول نکل کے دکھاؤ نا. اس کی چیخیں ہیں جی. 190 مسافر کے حوالے سے اس وقت انٹرنیشنل میڈیا بتا رہا ہے کہ وہ بازیاب کرا لیے گئے ہیں. 30 دہشت گرد اس وقت ہو گئے. ہاں، آج جو خواجہ آصف صاحب بول رہے تھے، خواجہ آصف صاحب آج سے چند سال پہلے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں کیا بول رہے تھے، ذرا سنیں اور آپ کو مزہ آ جائے گا. جس پہ آج وہ اپوزیشن لیڈر پر یا پی ٹی آئی کے اوپر تنقید کریں، خواجہ آصف صاحب کی ذرا گفتگو ملاحظہ کریں جی. وہ کیا کہہ رہے تھے؟ خواجہ آصف صاحب بھی تو باور ہی کرا رہے تھے نا. کیا کہتے ہیں؟ ملک ٹوٹ گیا. آج بھی دو صوبوں میں علیحدگی کی باتیں جو ہیں وہ سرگوشیاں ہو رہی ہیں اور ہمارا دشمن ان کی پشت پناہی کر رہا ہے. میں آپ کو اس زبان میں یہ تمام مقتدر اداروں کو بشمول اس زبان کے آنے والے وقتوں کی وارننگ دینا چاہتا ہوں. جی، وارننگ دینا چاہتا ہوں آنے والے وقتوں کی. یہ وارننگ ہی دے رہے تھے نا. آپ کہیں تو صحیح اور اس وقت کی اپوزیشن کہے تو غلط. اب سب شامل ہیں اس میں. اس وقت کی اپوزیشن، اس وقت کی حکومت، اس وقت کی حکومت، اس وقت کی اپوزیشن، یہ سب شامل ہیں جی. آپ نے صرف گونگلوں سے مٹی جاڑی ہے اور کچھ نہیں ہے. سرداروں کو بجٹ دیا بلوچستان کا، وہ کھا پی گئے. وہ کھانے پینے کے بعد جو انہوں نے کیا ہے تو وہ آپ کو اس وقت پتہ چل رہا ہے جی. اچھا جی، مزید سنیں جی. اس کے ساتھ جو سرکاری ذرائع کے سطح پر جو چیزیں خبریں سامنے آئی ہیں ذرا ان پہ سن لیں جی، جس کی بنا پر میں نے آپ کو کہا ذرا نقصان کے حوالے سے باور رہیے گا. بلوچ شدت پسندوں کے خلاف کارروائی کے دوران اب تک ہلاکتوں کی تعداد کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ بی بی سی کی رپورٹ ہے جی، بی بی سی کے نامہ نگار کی رپورٹ ہے. اس کے مطابق 200 سے زائد تابوت ریلیف ٹرین پر بولان کی جانب روانہ کیے جا چکے ہیں. 200 سے زائد تابوت ڈیڈ باڈیز کے لیے. ریلوے کے ایک افسر نے بی بی سی کے محمد کاظم کو بتایا کہ آج محمد کاظم پاکستان کے بھی ایک میڈیا ہاؤس کے ساتھ ریلیٹڈ اس کے بیورو چیف ہیں. انہوں نے کہا ریلیف ٹرین کوئٹہ سے بولان کی جانب روانہ کی گئی جس میں مختلف سامان موجود ہیں. بی بی سی کے ملک مدثر سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ کی جانب سے پلیٹ فارم پر اب تک 90 خالی تابوت لائے گئے ہیں جنہیں اس ٹرین میں روانہ کیا جائے گا، جبکہ ٹرین کی روانی سے قبل اس پر مزید 130 تابوت بھی رکھے جائیں گے جن کے اسٹیشن پہنچنے کا انتظار کیا جا رہا ہے. نامہ نگار کے مطابق کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں اور ایف سی کے اہلکاروں کی بڑی تعداد پلیٹ فارم پر موجود ہے جی. اور کوئٹہ انتظامیہ کی جانب سے اس بارے مزید تفصیلات فراہم نہیں کی جا رہی. یہ جی. اور سنیں جی، 35 یرغمالی مزید کی ابھی اپڈیٹ آئی ہے. 35 یرغمالی مزید بازیاب کرا لیے گئے ہیں. تعداد اب 190 سے زیادہ ہو گئی ہے. تو سر ایک تکلیف دہ اور سخت قسم کا آپریشن اس وقت جاری ہے. اچھا، کچھ اور میں نے خبر بھی اس کے ساتھ آپ کے ساتھ اٹیچ کرنی تھی تاکہ آپ کو تھوڑا اندازہ ہو جاتا کہ ہم کہاں تک چل رہے ہیں. ہاں جی، اس وقت اور ہمارا معیار چل رہا، چیک کر لیں جی. ہمارے معیار کے اندر آپ یہ دیکھ لیں، جب عمر ایوب صاحب نے گفتگو کی ہے نا اس کے اندر اسمبلی کے فلور پر، تو گفتگو کرتے ہوئے عمر ایوب صاحب کیا کہہ رہے ہیں ذرا وہ سنیں. عمر ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں کدھر انٹیلیجنس ایجنسیاں، خواجہ آصف صاحب کے ساتھ کمپیریزن کر لیں، کدھر انٹیلیجنس ایجنسیاں، گراس کرمنل نیگلیجنس ہے یہ جی. اس کا خمیازہ کون بھگت رہا ہے؟ پی ٹی آئی کے 5 بندے اکٹھے ہو جائیں تو فوراً بندوقیں نکال لیتے ہیں. بلوچستان میں 100 دہشت گرد اکٹھے ہو گئے، کیا وہ اکٹھے ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے؟ کدھر ایجنسیاں؟ سر یہ ایک ہے، میں نے کہا یہ سوال اٹھے گا اور اس سوال کا جواب کی تشنگی رہنی نہیں چاہیے. یہ بات میرے اور آپ کے سامنے آئے تو سب سے بہتر ہے. ہاں، اب میں دیگر کچھ خبریں شامل کروں تو لاہور میں وہ جو انجیکشن اسکینڈل ہے اس سے مریضوں کے ریئیکشن کا واقعہ. پنجاب میں نجی کمپنی کے انجیکشن استعمال فوری روک دیا گیا جی. ڈائریکٹر آف ڈرگ کنٹرول نے صوبے بھر کی فارمیسیز کو ہدایت جاری کی ہیں. انجیکشن کا استعمال مثبت طور پر صحت کے لیے خطرہ ہے. انجیکشن ویکسا اور میلون نیوٹرو لائن کا استعمال روک دیا گیا جی. اور کہا گیا کہ نرسوں کے اوپر ذمہ داری ڈالی گئی ہے. میرا خیال ہے ساری انتظامیہ، وزیر صحت، سیکٹری صحت، سی ایم ایس سب سے نکال کے آخر میں جن کو نوکری سے نکالا جائے گا وہ نرسوں کو نکالا جائے گا جی. یہ چیز ان کے سامنے جی. اچھا جی، ادھر جے یو آئی کے حوالے سے کچھ اپڈیٹس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات جو ہوئی ہے ابھی اسد کیسر صاحب سے، جس میں اسد کیسر صاحب نے عمران خان صاحب کا پیغام پہنچایا،
اس پہ الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مطالبہ کیا گیا، اور یہ کہنے والے کوئی اور نہیں ہے جی، اور یہ سورس ہے ایئر وائی کے رپورٹرز ہیں جی جنہوں نے یہ کیا جی، اور انہوں نے کہا الیکشن سمیت سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ نہ ہو کہ حکومت جائے اور بعد میں پی ٹی اے بھی ان کی طرح کرے جیسے پہلے پی ڈی ایم ون کے اندر ہوا تھا۔ اتحاد کی سروائی پر جو ساری پارٹیز کہے گی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہاں گنڈا پور سے معاملات بہتر ہونے چاہیے، اور یہ بتا کیا ہے۔ پھر دوبارہ کہا ہے اسد کیسر صاحب نے کہ اب ہم یہ بانی پی ٹی اے سے بتاتے ہیں بات کر کے، یہ چیزیں ادھر چل رہی ہیں، لیکن پھر بتا رہا ہوں اصل فوکس ہمارا جہاں ہونا چاہیے وہاں اس وقت نہیں ہے۔ پلیز دعا کریں کہ اللہ میں کسی بڑے نقصان، کم سے کم نقصان ہو، کم سے کم نقصان ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیں جی، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔